सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। हम सब की तमन्ना है कि कोई ऐसा करम हो जाए कि हम सब नबी पाक के पीछे पीछे जन्नत में दाखिल हो जाएं। सुभान अल्लाह। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम की एक हदीस है, मेरे आका फरमाते जो दिन में मुझ पर 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़े वो उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक जन्नत में अपना मकाम ना देख लेगा। की शान में हो जिस कदर दुरूद पढ़ो, नबी की शान में हो जिस कदर दुरूद पढ़ो, मुहिब्बों पाओगे जन्नत में घर दुरूद पढ़ो। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बार नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कमाल की बात फरमाई। आका फरमाते अच्छी खसलतें 360 हैं, अच्छी आदतें 360 हैं, और अल्लाह ताला जब किसी से भलाई का इरादा फरमाता है उसकी ज़ात में एक खसलत पैदा फरमा देता है और उसी के सबब उसे जन्नत में दाखिल कर देता है। ये बहुत बड़ी बात है कि अच्छी आदतें अंदर हों, गुनाहों से बचे इंसान। अब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला तो कमाल है ना, सवाल कैसा कर लिया, कहा हुजूर क्या कोई ऐसा भी है जिसके पास ये सारी 360 खसलतें हों, एक खसलत जैसे मिले अल्लाह उसे जन्नत दे देता है। हुजूर कोई ऐसा भी है कि जिसके अंदर ये 360 खसलतें मौजूद हों? नबी पाक फरमाते हैं, ए अबू बकर तुम्हारे अंदर ये सारी खसलतें मौजूद हैं। अल्लाह, ऐसे ही नहीं प्यार करते हम सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से। नबी पाक के ऐसे खलीफा, ऐसे साथी हैं कि यारे गार भी थे और यारे मज़ार भी हैं, आज भी सुनहरी जालियों में नबी पाक के साथ मौजूद हैं। अब जिस शख्सियत के बारे में मेरे आका फरमाए कि अबू बकर सारी 360 खसलतें तुम्हारे अंदर मौजूद हैं, तो उनके अखलाक तो अब ज़्यादा पढ़ने चाहिए ना कि क्या ऐसी खसलतें हैं। कि हम एक और बात ऐड ऑन कर दूँ, मेरी जो पॉइंट है उसको समझिएगा। हमने नबी पाक के सरापे की सुन्नतें तो जो नजर आती हैं वो तो चले अपना दी, बड़ी अच्छी बात है, मगर सच बोलना भी सुन्नत है, वादे पूरे करना भी सुन्नत है, कर्ज वक्त पर लौटाना भी सुन्नत है, पड़ोसी का ख्याल रखना भी सुन्नत है, बच्चों पर शफकत करना भी सुन्नत है, बड़ों का अदब करना भी सुन्नत है, अपनी अज़वाज अपनी फैमिली के साथ नरमी का बर्ताव करना भी सुन्नत है, अपने गुलाम और अपने खादिमों की गलती पर माफ करना भी सुन्नत है, बदला ना लेकर जानी दुश्मनों को माफ करना भी सुन्नत है। अरे गरीब आए जो आए उसे अता फरमाना, सखावत करना भी सुन्नत है, अपने पेट पर पत्थर बांधकर अपने सहाबा को रोटी खिलाना भी सुन्नत है। इन सुन्नतों पर कौन अमल करेगा? है दाढ़ी रख ली, इमामा पहन लिया और कारोबार में झूठ बोलते हैं। ये सिर्फ सरापे की सुन्नतें अपनाकर हम समझ रहे हैं सुन्नतों के पैकर हो गए। जिसने सुन्नतें सरापे की सजाई उस पर अब ज्यादा जिम्मेदारी है कि अब किरदार की सुन्नतें भी अपनाए, वरना लोग कहेंगे कि देखो इमामा पहनकर दाढ़ी रखकर नमाजें भी पढ़ता है और ये हराम काम करता है, सूद का कारोबार करता है, झूठ बोलता है, कर्ज वापस नहीं लौटाता है, घर वाले परेशान है कि बीवी पर जुल्म करता है, माँ बाप का अदब नहीं करता है, बच्चों पर सख्ती करता है। क्या ये नबी पाक की सुन्नतें नहीं? तो खुदारा ऐ मेरे पीछे इस्लामी भाइयों हाथ जोड़कर अपने बैठे इसलिए समझा रहा हूं कि यकीनन दाढ़ी रखना सुन्नत है, यकीनन इमामा पहनना सुन्नत है, सुन्नत का लिबास हमने अपनाया। अब लोग हम में नबी पाक की झलक देखना चाहते हैं, किरदार मुस्तफा की बरकतें देखना चाहते हैं, तो सुन्नतें बहुत सारी हैं और किरदार की सुन्नतें कौन अपनाएगा? तो खुदारा जरूर इमामा हो, जरूर दाढ़ी हो, जरूर नमाजें हो, नमाज का निशान भी हो, मगर बात हो तो सच हो, जबान से अंगारे ना निकलें, जबान से ताने ना निकलें, जबान से कांटे ना निकलें कि जो बात करे उसका दिल छलनी हो जाए। अरे जो आपसे बात करे उसको ऐसे फूल मिले कि दिल महक उठे, है पैसे दे तो वक्त पर वापस मिले, उसे कारोबार करे तो सच्ची चीज मिले, अपना नुकसान बर्दाश्त कर लेना, क्योंकि अब दाढ़ी रखी है तो जिम्मेदारी ज्यादा है कि मेरी वजह से किसी और को नुकसान ना हो। आस्तीने चढ़ाकर सुन्नतों का लिबास पहनकर बात करने वाले से कौन मोहब्बत करेगा? और मैं सच बताऊं दिल जलता है कि इस तरह के किरदार के जिसके अंदर किरदार की खामियां होती हैं वो फिर नबी पाक की सुन्नतों के खिलाफ लोग बात करते हैं, मजहबी लोगों के खिलाफ बात करते हैं कि देखो मजहबी लोग ऐसे होते हैं।
آپ میرے اپنے ہیں اس لیے میں دل کی بات کر رہا ہوں. صدیق اکبر کے اس واقعے سے پتہ چل رہا ہے کہ نبی پاک نے فرمایا 360 خصلتیں ہیں جو اچھی عادتیں ہیں, کہاں ہیں ہمارے اندر؟ اب آؤ میں بتاتا ہوں صدیق اکبر کے اندر کیسی کیسی عادتیں تھیں. آپ زمانہ جہلیت میں بھی, ابھی اسلام کہ نبی پاک نے اعلان نبوت ہی نہیں کیا تھا, اس دور میں بھی کبھی زندگی میں صدیق اکبر نے جھوٹ نہیں بولا. صدیق, آپ کا لقب پہلے ہی صدیق مشہور تھا, ہر بات سچ کہتے تھے. آپ بھی اگر صدیق بننا چاہتے ہیں نا, سبحان اللہ, وہ مقام صدیقیت تو اور ہے. میرے بہت سارے اسلامی بھائی بیٹھے ہیں, دعوت اسلامی والے بھی بیٹھے ہیں, اور بھی نیک نمازی داڑھی والے امامے والے نظر آ رہے ہیں. نارملی ایک اور ہماری جناب معلومات کی کمی بتا رہا ہوں اور ہمارے عمل کی کمی بھی بتا رہا ہوں. آج کسی داڑھی امامے والے یا مذہبی حلیے والے سے کہو نا بھائی آپ سنتوں پر عمل کرتے ہیں, تو بالکل جناب میں سنتوں کا پیکر, چلتا پھرتا سنتوں کا پیکر. اچھا جناب ذرا سنتیں بتائیے کتنی ہیں؟ اب اس نے سنتیں بتانی ہیں. امامہ پہننا سنت ہے, داڑھی سنت ہے, تیل لگانا سنت ہے, کنگھا کرنا سنت ہے, سیدھے ہاتھ سے کھانا سنت ہے, بسم اللہ پڑھنا سنت ہے, سلام کرنا سنت ہے, مسکرانا سنت ہے, اور چپل سیدھے پاؤں پہ پہننا سنت ہے, کپڑا سیدھے ہاتھ سے پہننا سنت. اور بتائیے 10 12 15 اور بتائیے. دیٹس اٹ. ہمیں 15 17 20 سنتوں سے زیادہ سنتیں پتہ نہیں ہیں, اور ہم کہتے ہیں میں سنتوں کا پیکر ہوں. جناب علماء نے اپنی کتابوں میں 400 سے زیادہ نبی پاک کی سنتیں لکھی ہیں. اور اب سنو میں بتاتا ہوں چند سنتیں. سچ بولنے والا, سبحان اللہ, حدیث پاک سناتا ہوں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بندہ سچ بولتا رہتا ہے. حدیث پاک کا مضمون ہے سچ بولتا رہتا ہے, سچ بولتا رہتا ہے, یہاں تک کہ اللہ کی بارگاہ میں صدیق لکھ دیا جاتا ہے. ہمیشہ سچ بولنے والا لکھ دیا جاتا ہے. اور بندہ جھوٹ بولتا رہتا ہے, جھوٹ بولتا رہتا ہے, جھوٹ بولتا رہتا ہے, یہاں تک کہ اللہ کی بارگاہ میں کذاب لکھ دیا جاتا ہے. اس سے بڑا بد نصیب کون ہے جو دنیا میں رہے اور اللہ کی بارگاہ میں کذاب لکھا ہوا ہو؟ بزرگ بیٹھے ہیں, پہلے کے دور میں لوگ کبھی کبھی جھوٹ بولتے تھے, اور اب تو ایسا لگتا ہے کبھی کبھی سچ بولتے ہیں. بات بات پر جھوٹ. کدھر رہتے ہو؟ جھوٹ. کیا کرتے ہو؟ جھوٹ. کچھ اور ہی بتانا ہے نا. کیسے بتاؤں شادی وال میں رہتا ہوں, گاؤں میں رہتا ہوں, او بھائی میں تو فلاں بڑے شہر میں کوٹھی ہے میری تو بڑے بڑے کارخانے ہیں. پتہ چلا لگاتا ٹھیلا ہے, بتاتا کارخانے. اپنے سٹیٹس بتانا ہے نا, میں فلاں پوری دنیا گھوم کر آیا ہوں, گجرات سے باہر نکلا نہیں ہے. لیکن ذرا اپنا روب بھی تو جمانا ہے نا. کیوں جھوٹ بولنا ہے؟ کیوں لوگوں کو راضی کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرنا ہے؟ اچھا پھر ایک اور ادب کہانی ہے کہ جناب چٹکلے سنانے کے لیے, لطیفے جس کو کہتے ہیں, ہنسانے کے لیے, کامیڈی کرنے کے لیے جھوٹ بولنا ہے. جی ہاں, رشتہ دار ہماری اصل ہیں, کبھی انہیں مت بھولنا, ان کا بڑا مرتبہ ہے. عام مسلمان کو صدقہ دو تو ایک ثواب ہے. احادیث کا مضمون ہے اگر کوئی اپنے رشتہ دار کو صدقہ دے اس کو ڈبل ثواب ملتا ہے. ایک صدقے کا ثواب, ایک رشتہ داری نبھانے کا ثواب. لیکن دنیا کے ساتھ بڑے اچھے رشتہ داروں کو بھولے ہوئے ہیں. اور ایک اور بات بتا دوں, بے شک انٹرنیٹ پر 5000 دوست بن گئے ہیں, کئی گروپس کے فالوورز بن گئے ہیں, آپ کے بہت سارے لائکس بڑھ گئے ہیں, سارا دن انہی کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. نہ ماں کے لیے ٹائم, نہ والد کے لیے ٹائم, نہ رشتہ دار, نہ چاچا, نہ ماموں ہیں. جب بیمار پڑو گے نا بستر پر, تو وہ 5000 فرینڈز جو انٹرنیٹ پہ بنائیں, کوئی بھی بستر کے کنارے کھڑا نہیں ہوگا. وہی بھائی, وہی بہن, وہی ماموں, وہی چاچا, یہی لوگ کام آئیں گے. مرنے کے بعد بھی انہوں نے ہمیں یاد کرنا ہے. خدا را ان کی قدر کرو اور کبھی ان کا دل نہ توڑو. اور پھر عاجزی کا پیکر بن کر رہے. جو تکبر کرتا ہے وہ برباد کر دیا جاتا ہے. آخری حدیث سنا دیتا ہوں کہ کتنی بری بلا ہے تکبر, کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا. نبی پاک فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے رائے کا دانہ ہوتا کتنا ہے, اتنا. سمجھایا کیسے پیارے انداز, اتنا بھی تکبر ہوگا, وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. جنت پہ جانا ہے نا تو دل کو تکبر سے پاک کر لیں. ہمیشہ سب کو عزت دیں, سب کو پیار دیں. بلکہ میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں, جب آپ دیکھیں نا کوئی بیچارہ غریب سے کپڑوں میں ہے, یا ایسا ہے جس کو لگتا ہے یہ بہت بیچارہ پریشان ہے, اس کو کوئی عزت نہیں دے رہا ہوگا, آگے بڑھ کے آپ اسے سینے لگا لیا کرو. یقین کرو اتنا اس کو بھی مزہ آئے گا اور آپ کو بھی مزہ آئے گا. اس کی آنکھوں میں چمک آ جائے گی. بعض اوقات تو رو پڑتا ہے سامنے والا کہ شاید کئی مہینے ہو گئے کسی نے سینے نہیں لگایا تھا, کسی نے پیٹ نہیں تھپکی, کسی نے طبیعت نہیں پوچھی. طبیعت پہ نہیں پوچھتے. غریبوں کا خیال رکھیں. یہ جو بعض اوقات یہ ٹھیلے پہ لوگ بیچ رہے ہوتے ہیں نا, کوئی چنے بیچ رہا ہوتا ہے, کوئی بیچارہ بھٹا بیچ رہا ہوتا ہے, جو چھوٹی چھوٹی چیزیں بیچتے ہیں,
اللہ نے اگر آپ کو دیا ہے نا، یہ اچھے لوگ ہیں، یہ مانگ نہیں رہے، یہ مزدوری کر کے پھل بیچ کر کام کر رہے ہیں. کبھی آپ دیکھیں